बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। अपोजिशन का हुकूमत मुखालिफ मुहाज़ अगला लाहे अमल अपोजिशन के पास क्या है, क्योंकि अभी तक के इत्तलात के मुताबिक इत्तेहादियों ने अपोजिशन के पलड़े में वज़न रखने से इनकार किया। इमरान खान साहब खुद सरगर्म है। कल उनकी चौधरी बरादरान से मुलाकात भी हुई, जिसके बाद ऑल इज़ वेल की खबर आई। यही नहीं बल्कि कल चौधरी बरादरान ने अपनी इस मुलाकात के दौरान वज़ीर-ए-आज़म के सामने मुतनाज़ पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस के हवाले से भी शुकूक व शुबहात का इजहार किया, जिसके बाद वज़ीर-ए-आज़म ने फवाद चौधरी साहब की ज़िम्मेदारी लगाई कि वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब की इस बारे में बात सुने। ये हमारी इत्तलात है और यही वजह है कि आज परवेज़ इलाही साहब को फ़ोन आया फवाद चौधरी साहब को। उन्होंने कहा कि आप मीडिया और हुकूमत के बीच इस मामले पर सालिस बने, आप जो रिकमेंडेशंस देंगे उन पर हम अमल करेंगे। शाम साहब इत्तला मिली कि कल उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी हुकूमती वफ़द की बहुत फरीफ्ता किस्म की थी, बहुत निछावर हो रहे थे, मोहब्बत का इजहार कर रहे थे चौधरी बरादरान के लिए। तो इसी बुनियाद पर मैंने ये ख़बर भी पेश की। और दूसरी अहम ख़बर ये है कि मुत्तहिदा अपोजिशन की जानिब से जो एक 9 रुकनी कमेटी बनाई गई थी PDM की जमातों पर मबनी, जिसका काम था कि वो तहरीक अदम एतमाद के हवाले से सिफारिशात मुरतब करे, तो वो ख़बर ये है ताज़ा, बिल्कुल ताज़ा, कि उस 9 रुकनी कमेटी ने PDM की क़यादत को सिफारिशात पेश कर दी हैं कि जी नंबर गेम पूरी है, आप बस बिस्मिल्लाह करें। लेकिन इस बारे में अभी तक ये जो कमेटी है या अपोजिशन के रहनुमा वो तस्दीक नहीं कर रही है। हमारी ख़बर है जो अब तक हम पहुँचा रहे हैं कि एक तरफ ये भी हो चुका है, दूसरी जानिब हुकूमत तो बड़ी पुरएतमाद दिखाई देती है। ये दो ताज़ा खबरों से शुरू करते हैं, फिर आगे पीका तरमीमी। ख्याल में जो मुलाकात हुई है उसमें कोई फरेफ्ता नहीं होना चाहिए था एक दूसरे पर। एक्स्ट्राऑर्डिनरी फरेफ्ता हो रहा है, होना जाहिर है, तासुर है, ज़रूरत ईजाद की माँ है, तासुर ऑब्जर्व करने का हक है मुझे। और आप ये तो आप हवाओं से पूछा है आपने क्या? सर हवाएं पता देती हैं, पता नहीं हवाओं के बगैर किस चीज़ का इल्म होता है? ये हवाओं पे खबर नशर होती है, हवाओं के जरिए मेरी तस्वीर नाज़रीन तक पहुँच रही, मेरी आवाज़ तक ज़राए हैं, वो PTI की हवाएं अपनी हैं, मुस्लिम लीग काफ की अपनी हैं, वो अपने अपने जरसूम में छोड़ देती हैं उन हवाओं में। हाँ, और जिसका जितना नाक तेज़ है उसे सूंघ लेता है अपनी अपनी मंशा के मुताबिक। जी हाँ, तो वैसे तो दाग का शेर है ना कि अजब अपना हाल होता जो वसाले यार होता, कभी जान सदक़े होती कभी दिल निसार होता। वाह, तो हो रहा है ना सर, दिल भी निसार हो रहा है, जान भी सदके वारी हो रही है। एक बड़ी सीधी बात है, जो सियासत है ना, ये सियासत को अकीदे का मामला नहीं होता, ये मैरिज ऑफ कन्वीनियंस कहते हैं इसको, जो सियासी ताल्लुकात होते हैं। तो ये एक अरेंजमेंट होता है। जब ये मखलूत हुकूमतें बनती हैं, जब किसी को उसमें सूट करता है। अब देखिए, अब 70 के इंतखाबात जब हुए तो KPK में उस वक्त सूबा सरात कहलाता था। हाँ जी, 3 जमातें उभर के सामने आई। एक खान अब्दुल कयूम खां की मुस्लिम लीग थी जी, एक खान अब्दुल वली खां की नैब थी, और एक जमीयतुल उलमा इस्लाम थी मुफ्ती महमूद साहब की, सही, जो उनके वालिद ग्रामी हैं मौलाना फजल रहमान के। अब मुफ्ती महमूद साहब के पास तीसरे नंबर पे थी उनकी गिनती। अगर वो नैब के साथ मिल जाते तो उसकी हुकूमत बन जाती, अगर वो कयूम खां के साथ मिल जाते उनकी हुकूमत बन जाती। बिल्कुल। कैंपेन के दौरान खान अब्दुल वली खां का लहजा बड़ा तल्ख था। जी हाँ, उन्होंने कहा हमारे टुकड़ों पे पलने वाला मुल्ला हम पर हुकूमत का ख्वाब देख। मुफ्ती महमूद साहब को ही वो कह रहे हैं। हाँ, इसलिए ये जो खान है ना KPK के, इनके जो होते हैं ना वो डेरे, उसमें हुजरा एक मस्जिद भी होती है, और मस्जिद के साथ मौलवी साहब की रहाइश भी होती है। तो मलकियत तो उनकी होती है और हुजरे में हुकूमत मौलवी साहब की होती है। मौलवी साहब की होती है। तो वो अब वो कहेंगे हमारे और खाना भी खान के घर से आता है, जारी बात है, हमारे टुकड़ों पे पलने वाला मुल्ला हम पे हुकूमत का ख्वाब देख रहा है। जब इलेक्शन का नतीजा आया तो मालूम हुआ कि तो मुल्ला जो है लगाम तो उसके हाथ में आ गई, उसके हाथ में आ गई। तो पूछा किसी ने जनाब, फिर उनका लबो लहजा बदला। उन्होंने कहा हम तो इमाम है हमारे, हाँ, मुफ्ती महमूद, हाँ, नमाज भी उनके पीछे पढ़ते हैं, तो इख्तिदार की क्यों नहीं उनके पीछे इख्तिदार की वसूली करेंगे? तो कोई इख्तिदार की नमाज भी उनकी इख्तिदा में पढ़ेंगे। कोई बात नहीं, अगर डाकू चोर किसी को कहा है तो आज उसके पास आ गया। उन्होंने कहा वजारत उलिया हमें चाहिए। खान अब्दुल कयूम खां ऐंठ गए, वो वजीर खाला बनना चाहते थे।
اور وہ سمجھتے تھے بالآخر معاملہ ہم اس سے ہوگا، لیکن وہ جفی ڈال لی خان عبدالولی خان نے مولانا مفتی مولانا صاحب سے. مولانا صاحب جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ ہو گئے خیبر پختونخوا کے. جی تو جناب تاریخ یہی بتاتی ہے. یہاں ہمارے منظور وٹو صاحب، جی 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 سردار عارف نقی صاحب، جی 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 17 کے 18 سیٹیں تھی اس وقت. کئی صاحب بھی کچھ سرگرم ہوئے ہیں بڑے طویل عرصے کے بعد. اطلاع ملی ہے کہ وہ بھی کچھ پرت ہو رہے ہیں کہ ہم سے بھی کوئی رابطہ کریں. چھٹا لیگ تھی یا جو نیجو لیگ کہلاتی تھی، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان مارکا ہوا. وٹو صاحب 18-17 ممبرز کے ساتھ وزیر اعلیٰ بن گئے، اور وزیر اعلیٰ بھی ایسے جناب زبردست، ان کے ہاتھ میں پورا اختیار، اور سیدھا کر کے رکھا تھا پیپلز پارٹی کو انہوں نے. جی ایسا ہی ہے. وہ چیچی کرتی تھی لیکن مسلم لیگ نون کی حکومت سے بچنے کے لیے ان کی پناہ میں بیٹھی ہوئی تھی. ٹھیک. اب شاہد خاقان، آپ یہ بات سن لیجئے کہ سیاست میں یہ معاملات، شادیاں ہوتی رہتی ہیں، ہو رہی ہیں، طلاقیں ہوتی ہیں، ہو رہی ہیں سر، عدت بھی پوری ہوتی ہے بعض اوقات اور نہیں ہوتی. سر وہ کیا کریں نا، ابھی حالیہ تاریخ میں ماضی قریب میں جو بیانات دے رکھے ہیں بڑے بڑے رہنماؤں نے، وہ گلے پڑتے ہیں نا. وہ سارے بیانات ایسے تھے. اب تو ریکارڈ ہو جاتے ہیں، پہلے ریکارڈ نہیں ہوتے. اب ریکارڈ بھی ہوتے ہیں، اور اب عوام ان کا پہلے پرنٹ میڈیا تھا، پھر عوام ان پھر وہ ایک آیا پی ٹی وی، وہ اس طرح کی باتیں ریکارڈ ہی نہیں کرتا تھا. جی وہاں تو نشر ہی نہیں ہو سکتی. اب سوشل میڈیا آ گیا، کیمرہ گھر گھر آ گیا، موبائل فون تو کیمرہ ہے. ایسے ہی اب ہر چیز جو ہے ریکارڈ ہو جاتی ہے، لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں. عمران خان صاحب کو ان کی باتیں سنائی جا رہی ہیں، شہباز شریف صاحب کو ان کی سنائی جا رہی ہے. میرا آپ سے سوال یہ ہوگا کہ کل بھی آپ نے واضح کیا تھا کہ جب تک وہ واضح پلان آف ایکشن بھائی بڑی سیدھی بات ہے یار اس پہ سر، لیکن اس سے پہلے ذرا دیکھیں کہ شاہد خاقان عباسی صاحب نقشہ نہیں بنا مستقبل کا. اسی سے جڑا آج کا تازہ سوال ہے، لیکن اس سے پہلے دیکھیے شاہد خاقان عباسی صاحب قاف لیگ کے حوالے سے کیا فرما رہے ہیں. اپوزیشن کی تحریک جو ہے عدم اعتماد کی، یہ عوام کا دباؤ ہے، یہ قاف لیگ پر قائم نہیں ہے. تو شجاعت صاحب کی اور پریزلائی صاحب کی سب ملاقاتیں اچھی رہتی ہیں، جس سے بھی ملتے ہیں ملاقات اچھی رہتی ہے. لیکن آج یہ فیصلہ قاف لیگ نے اور شجاعت صاحب نے اور پریزلائی صاحب نے کرنا ہے کہ کیا وہ اقتدار کے ساتھ رہیں گے یا عوام کے ساتھ رہیں گے، کیونکہ عدم اعتماد ان کے بغیر بھی ہو جائے گا. 5 سیٹوں سے کی کوئی بات نہیں ہے یہاں، تو اس سے بہت زیادہ. اور پھر ابھی ان سے ایک دو روز بھی پہلے ان سے پوچھا گیا تھا کہ تحریک اعتماد کب تک آ رہی ہے، تو تب کیا فرما رہے تھے، دیکھیے اور سنیے. ہم عدم اعتماد کی پوری کوشش کریں گے. عدم اعتماد انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ وہ ہو جائے گا، اور اس کے بعد بات آگے چلے گی. مارچ کے مہینے میں، ویسے اگلے 10-15 دن میں شاید ممکن ہے. کچھ تھوڑے سے یعنی جھنجھلاہٹ سی لگی مجھے. شاہد خاقان عباسی صاحب کے پاس اگر لوگ پورے ہیں، چودھریوں کی غیر حاضری کے باوجود، تو بس پھر تو پاؤں 12. پھر اس میں پریشانی کیا ہے؟ اب میرا سوال بھی آپ سے، تو چودھری صاحب جو ہیں یا چودھری صاحبان جو ہیں، پھر ان کو سیٹ بیک ہو جائے گا. اب میرا تو سیاست میں ایسا ہوتا ہے. دیکھیے چودھری صاحب پہلے پرویز مشرف پہ انہوں نے دوڑ لگایا، کامیاب ہوا، وہ گھوڑا نہیں کامیاب ہو گئے، پھر وہ گھوڑا بیٹھ گیا. چودھری صاحب کہتے تھے کہ پرویز مشرف کو بار بار کامیاب کرائیں گے وردی میں. اب وہ پرویز مشرف صاحب جب بیٹھ گئے تو چودھری صاحب ہی بیٹھ گئے، وگرنہ کوئی چودھری صاحب کے بیٹھنے کا معاملہ نہیں تھا. وہ اپنے طور پر ہوتے تو کھڑے رہتے. اب بھی لوگ یاد کرتے ہیں ان کی وزارت اولیاء کو. اچھا اب سوال سر میرا یہ ہے، لیکن سوال یہ ہے اگر اب ان کا گھوڑا بیٹھ گیا تو پھر بیٹھ گیا، بات بیٹھ گیا. تو ایسا تو ہوتا ہے نا، سیاست میں رسک تو لینا ہی پڑتا ہے نا. بالکل. اب میرا سوال میرا آپ سے سر یہ ہے کہ اتنی زیادہ ملاقاتوں کے بعد اور اتنے بڑے دعوے کرنے کے بعد اپوزیشن واضح طور پر کوئی پلان آف ایکشن دینے سے قاصر کیوں؟ اس کے پیچھے کیا حکمت، کیا کمزوری یا کیا مضبوطی ہے؟ آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے؟ دیکھیے تجربہ کیا کہتا ہے کہ یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ موٹر وے پہ چڑھ گئے اور فٹافٹ پہنچ گئے فراٹے بھرتے ہوئے جناب سیالکوٹ چلے گئے یا اسلام آباد چلے گئے، یا تو اب تو ملتان بھی ماشاءاللہ 3 گھنٹے کا رہ گیا. وہ ہمارے جاوید ہاشمی صاحب روز آئے ہوتے ہیں، شادی اٹینڈ کرتے ہیں رات کو اور پھر چلے جاتے ہیں، ٹھیک، اگلے دن پھر آ جاتے ہیں. تو اب یہ جناب موٹر وے کا سفر نہیں ہے. کیوں قاصر ہے؟ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ ابھی تیاری نہیں ہے؟ نہیں، رکاوٹیں ہیں، لوگوں کو ون اوور کرنا ہے، پھر جن لوگوں سے بات کرنی ہے ان کو
پکا کام کرنا ہے, موقع پہ تلک نہ جائیں, یہ تو, اور پھر ان کو یقین دلانا ہے اپنی وفاؤں کا, ٹھیک ہے نا, اپنی یہ بھی تو ہے نا, کمٹمنٹ ہوتی ہے, شکوے شکایتیں ہوتی ہیں, تو بڑے مرحلے ہوتے ہیں, لیکن اس کے باوجود آپ اپوزیشن کو داد دینا, لگی تو ہوئی ہے, لگی ہوئی ہے, سر تو ہتھیلی پہ رکھا ہوا ہے. اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ متعلقہ ادارے نیوٹرل ہیں, لہٰذا ہمارے لیے یہ پیغام ہے کہ ہم آگے بڑھیں, لیکن ایک بڑی اہم بات رہ جاتی ہے جو ہم زیر بحث نہیں لے کے آتے, وہ یہ بھی ہے کہ وزیر اعظم, چونکہ وزیر اعظم ملک کے, ان کے ماتحت بھی تو کئی اہم ادارے ہوتے ہیں نا, ان کے ماتحت سویلین ادارے بھی ہوتے ہیں جو سرویلنس کرتے ہیں, جو خبر سویلین ادارے جو بڑے اپڈیٹڈ ہیں, بیچارے جو تھے نا, بیچارے آہستہ آہستہ وہ خسی ہوتے چلے گئے, لیکن اب اپڈیٹ. لیکن دیکھیے جب یعنی 1970 کی دہائی میں, 60 کی دہائی میں تو سول ادارہ ہی سب سے بڑا ہوتا تھا, انٹیلیجنس بیورو. یحییٰ خان, جنرل یحییٰ خان کے بھائی جو تھے وہ انٹیلیجنس بیورو کے چیف تھے, آپ دیکھیں سول ادارے کے, اور ان کا جناب سارا کھڑکا دڑکا ان کا تھا. اب آہستہ آہستہ دوسرے ادارے جو ہیں وہ ڈیولپ ہوئے, خاص طور پہ جہاد افغانستان میں. بالکل ٹھیک. اور اس میں انہوں نے پھر کمال دکھایا. جہاد افغانستان میں کسی امریکی ادارے کو یہ اجازت نہیں تھی, جنرل ضیاء الحق نے یہ بات طے کی تھی, کسی افغان لیڈر سے براہ راست رابطہ نہیں کر سکتا تھا. جی ہاں. اور کسی افغان مجاہد پارٹی جو تھی اس کو براہ راست فنڈز نہیں دے سکتا تھا, ہتھیار نہیں دے سکتا تھا. بالکل ٹھیک. یہ سارے کام پاکستان کی ISI کے ذریعے ہوتے تھے. بالکل ٹھیک. اور آپ دیکھیں اس میں نتیجہ کیا تھا, نتیجہ یہ تھا کہ سارا اختیار اور ساری معلومات ISI کے پاس, مرکز ایک جگہ تھا اس میں. پھر اتنی بڑی ادارہ ایجنسی ڈیولپ ہوئی پاکستان کی, کمال کر دیا, اس نے پھر نقشہ اپنا جمایا, نقشہ جمایا, پاکستان کی حفاظت کا حق ادا کیا. لیکن یہ ہمارے بھٹو صاحب جو تھے نا, یہ ان کی دین ہے نا, یہاں ایک انٹرنل ونگ بھی بنا دیا. اب جب ایک دفعہ ایک کام ہو جائے, ایک دفعہ کیا اونٹ اگر خیمے میں داخل ہو جائے یا ہاتھی, یہ اونٹ ہاتھی تھا یا اونٹ تھا یا مثال کس کی تھی. اب ہوتا یہ ہے کہ آپ نے کسی نے اس کو واپس نہیں کیا. جب لوگ آ کے بیٹھتے ہیں نا تو کہتے ہیں کہ جناب اب تو یہ ہمارا ہی کام ہوگا نا. صحیح. لیکن حالانکہ اس ادارے کے وقار کا بھی تقاضا ہے. بالکل نہیں. کہ آپ اس کو جو انٹرنل پالیٹکس ہے اس سے دور رکھیں. ابھی تک کے جو اشارے ہیں, اور جو ہمارے اس وقت جو سربراہ ہیں, کیا نام ان کا, ندیم انجم. ہاں جی, کمال آدمی, ویری کمپیٹنٹ, ویری پروفیشنل. کیا ان کی سطح ہے علم کی اور دانش کی, بہت پڑھے لکھے. یعنی وہ تو ناصر جنجوع اور یہ جنرل عامر ریاض اس لیول کے, اور نوید انجم اس لیول کے, یعنی مبہوت کر دیتا ہے ان کا علم آپ کو. تو وہ قومی سطح کے معاملات ہیں, کاؤنٹر ٹیررزم جی اس سے نمٹ رہے ہیں, ان کا اس سے کوئی تعلق نہیں اور نہ ان کی کوئی ایسی ملک کی حفاظت کرنی ہے. اب یہ دوسری بات ہے کہ جب آپ کے اندر سرحدوں کے اندر دہشت گردی داخل ہو جائے, پھر آپ کو سرحدوں کے اندر بھی کارروائی کرنی اور کی جا رہی اور کرنی پڑ رہی ہے, کیا کیجیے. تو اس لیے میں نہیں سمجھتا بار بار اداروں کا نام لینا چاہیے, اداروں کو گھسیٹنا ہی نہیں چاہیے. اور اگر ٹیلی فون کی بات ہے ساری, یار میں تو ناواقف ہوں اہل سیاست سے, تو وہ تو ہمارے تو ہم تو اپوزیشن کے لیڈر وہ دیکھے ہم نے, کہتے لوہے کے چنے ہیں, نہ نگلے جا سکتے ہیں, نہ اگلے جا سکتے ہیں, نہ چبائے جا سکتے ہیں, نہ کھائے جا سکتے ہیں. اب پیکا اور جو ایک کوئی لیڈر جو ہے انکم ٹیکس مولانا مودودی, اس سے پہلے میں آپ کو لیے جا رہا ہوں 2 مارچز کی. آپ تھے خود, آپ دیکھ لیں نا, ہماری اپنی تاریخ دیکھ لیں, مولانا مودودی, عبدالغفار خان, جی, عبد الولی خان, خان, اور پھر خود آپ کے یعنی نواز نصر اللہ خان, اور کتنے پھر وہاں مشرقی پاکستان کے لیڈر جن پہ مقدمے چلتے رہے, کتنی گرفتاریاں, کتنے مقدمے, کتنے, لیکن ان کا نقش ہے, ان کا نام ہے, تاریخ ہے, آج بھی یاد کرتے ہیں, ڈٹ کے میدان میں کھڑے رہے. تو پھر یہ کیا ہے کہ اپوزیشن اگر یہ ٹیلی فون کال کی مجال کیا ہے کہ کان کے قریب آئے. بالکل. اچھا سر, اب میں آپ کو لیے چلتا ہوں کیونکہ کافی روز ہو گئے ہم نے پی ٹی آئی کا جو مارچ تھا اور پیپلز پارٹی کا جو مارچ ہے ان دونوں کی خبر نہیں لی اپنے پروگرام میں.
تو خبر کا موضوع یوں بنا کہ آج کنڈیاری ایک مقام ہے، وہاں پر پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے جو لانگ مارچ ہیں وہ آپس میں آمنے سامنے آئے، ٹکرا گئے، ہاں تھوڑی دیر کے لیے ٹکراتے بچ گئے. تو جیسی وہ ٹرینیں آتی ہیں نا دو مال گاڑیاں جو ہیں، اگر کانٹا بر وقت تبدیل نہ کیا جائے تو تصادم کا خطرہ ہو جاتا ہے. یہاں بھی تھا. تو یہ مال گاڑیاں تھیں یہ پیسنجر ٹرینز ہیں؟ یہ سر بظاہر پیسنجر ٹرینز ہیں، اچھا، لیکن مال وال بھی ہے، مال بردار ہیں، مال وال بھی ہے. تو اشد محمود ہیں پیپلز پارٹی کے قافلے کے ساتھ، اور مونس ہمارے ساتھ موجود ہیں، محمد مونس، یہ پی ٹی آئی کے کاروان کو کور کر رہے ہیں. تصادم نہیں ہوا، جان لیتے ہیں. سب سے بڑی خبر بنتے رہے یعنی جو یہ قومی سیاست ہے شہیدوں سے محفوظ رہ گئی. اچھا مونس، آج تصادم ہونے لگا تھا کنڈیاری کے مقام پر، آپ وہاں تھے، آپ نے کیا دیکھا، کیسے یہ معاملہ ٹلا، اور پی ٹی آئی کا کاروان کیسے رواں دواں اپنی منزل کی جانب؟ جی جامی صاحب، بالکل آج 5واں روز ہے پاکستان تحریک انصاف کے سند حقوق مارچ کا، اور ضلع سانگھڑ کا علاقہ تھا کنڈیاری. اپنے جو مقررہ راستے ہیں اس پہ گامزن تھا، تاہم یہاں پہ جب یہ قافلہ پہنچا ہے تو قافلہ پہنچنے سے پہلے تقریباً آدھے کلومیٹر آگے یہ اطلاع آ گئی تھی کہ پیپلز پارٹی کے جو کارکنان ہیں بڑی تعداد میں یہاں پر موجود ہیں. اور جب ہم وہاں پر خود پہنچے ہیں تو بڑی تعداد میں، حقیقتاً اچھی خاصی تعداد تھی جو وہاں پہ کارکنان پیپلز پارٹی کے لوگ وہاں پر موجود تھے، جنہوں نے ہاتھوں میں جھنڈے تھامے ہوئے تو شدید نعرے بازی کی جا رہی تھی حکومت کے خلاف، وفاقی حکومت کے خلاف. اس کے بعد وہاں پہ جو قافلہ تھا اس کو روک دیا گیا، اگرچہ وہاں پہ پولیس کی بھی تعداد بڑی وہاں پر موجود تھی، لیکن وہ اس کا جو روڈ بند کیا ہوا تھا کارکنان نے اس کو کھلوانے میں ناکام رہی ہے. تقریباً 25 منٹ سے لے کے آدھا گھنٹے تک وہاں پہ قافلہ رکا رہا ہے، کافی جو ہے نعرے بازی ہوتی رہی ہے. اسی اثنا میں پی ٹی آئی کے کارکنان بھی آگے بڑھے ہیں اور دونوں جانب سے کارکنان نے شدید نعرے بازی کی ہے ایک دوسرے کے خلاف، اور پولیس نے اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ جو ان کے قافلے میں شامل رہنما تھے، ایم پی ہے راجہ اظہر، انہوں نے بیچ بچاؤ کرایا ہے. اور بیچ بچاؤ مونس یہ بتائیں مختصر کہ یہ جو پی ٹی آئی کا مارچ ہے سندھ سرکار کے خلاف، آپ نے اسے خود کور کیا 4-5 روز سے، آپ کو لگا ہے کہ کوئی مومنٹم بنا ہے، کوئی جو سندھ میں جو پاکستان پیپلز پارٹی کی دھاک ہے وہ متاثر ہوئی ہے اس سے، یا یہ ایک روایتی مارچ ہے؟ دیکھیے جامی صاحب، جب یہ کم و شہید سے شروع ہوا تھا تو چھوٹے چھوٹے سپاٹس پہ بھی رکتا آ رہا ہے، لیکن 4 روز ہو چکے ہیں اور 4 روز میں سکھر، جیکب آباد، لاڑکانہ اور نواب شاہ میں بڑے پاور شوز کیے ہیں، جس میں سے سکھر اور جو جیکب آباد کے شوز تھے وہ مایوس کن تھے، اس میں لوگوں کی تعداد کم تھی. لیکن جو لاڑکانہ میں ان کا ایک شو تھا اور اس کے ساتھ ساتھ جو شکارپور کا ایک اور جلسہ تھا، اور گزشتہ رات جو ہوا ہے نواب شاہ میں، ان جلسوں میں لوگوں کی تعداد خاصی بڑی تعداد شامل تھی اور وہاں مومنٹم بھی نظر آیا ہے. اسی طریقے سے آج جو یہ نکلا ہے مختلف راستوں سے ہوتا ہوا سانگھڑ کے اور اب میر پور خاص پہنچا ہے، تو یہاں پہ لوگوں نے زبردست استقبال کیے ہیں اور لگتا ہے کہ اب یہ مومنٹم گین کرے گا. وفاقی وزیر خارجہ مگر یہ بتائیے، یہ جو پیپلز پارٹی کے کارکن اکٹھے ہوئے، گویا یہ تحریک انصاف کے راستے میں بیٹھے، اس راستے کو بند کیا، یہ کوئی مارچ نہیں تھا بلاول کا جو اس سامنے آ گیا ہو؟ جی بالکل مجیب صاحب، ایسا نہیں تھا، یہ مارچ کا نہ ان کے روٹ تھا، مارچ سامنے نہیں آیا تھا، یہ تو ویسے جیالے باہر نکل آئے نا، جیالے ویسے نکل آئے، پی ٹی آئی سڑک بلاک کر پی ٹی آئی کے کاروان کو دیکھ کر جیالے باہر نکل آئے. یہ تو بڑی غلط بات ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، لیکن شکر ہے میں سمجھا جلوس کہیں آمنے سامنے ہوتا ہے پھر ٹرینیں ٹکرانے. ہاں، اس لیے کہ آپ اگر دانستہ راستے میں آتے ہیں تو پھر تو آپ خود آواز دیتے ہیں نا دنگے فساد کو. ارشد یہ بتائیں کہ سندھ بھر سے گزرتا ہوا پیپلز پارٹی کا یہ جو لانگ مارچ ہے جب پنجاب میں داخل ہو رہا ہے تو کیا مومنٹم وہی ہے جو سندھ میں تھا، یا پنجاب میں جا کر اس کو تھوڑی سی مایوسی کا سامنا کرنا پڑا ہے؟ جی دیکھیں، جب یہ کراچی سے قافلہ شروع ہوا ہے پیپلز پارٹی کا، جب یہ مارچ کراچی سے نکلنا شروع ہوا ہے تو یہاں پہ اچھی خاص مناسب تعداد میں جو تھے یہاں پہ جو جیالے تھے، کارکنان تھے، وہ یہاں پر جمع تھے. اور پھر اس کے بعد جو ہے سجاول تک ٹھٹا تک جو تھے یہ جیالے جو تھے کراچی سے وہاں تک گئے. جو کچھ پلاننگ اس طریقے سے کی گئی تھی پیپلز پارٹی کی جانب سے کہ جو خواتین ہیں وہ جو جس علاقے تک جاتی رہیں گی، جیسے جو کراچی سے خواتین اس قافلے میں شامل تھیں، ٹھٹا سے ان کو واپس کر دیا گیا تھا. اسی طریقے سے جب ٹھٹا سے جو خواتین اس مارچ میں جو شامل ہوئی تھی وہ جب وہ سجاول تک پہنچی تو ان کو پھر وہاں سے ٹھٹا کی جانب دوبارہ جو ہے وہ بھیجا جا رہا تھا. تو اس طریقے سے یہ جو لانگ مارچ تھا پیپلز پارٹی کا آگے بڑھتا جا رہا تھا. ٹھٹا اور سجاول میں مناسب جو تھے تعداد میں پیپلز پارٹی کے کارکنان جو تھے وہاں پہ جمع تھے، ان کا استقبال کیا گیا اور ریلی میں لوگ بھی کافی بڑی تعداد میں جو تھے شامل تھے. لیکن جس طریقے سے اگر ہم یہ لفظ استعمال کریں کہ کوئی فقید المثال
जो है उनका इस्तकबाल हुआ हो, तो ऐसा नहीं है। मुनासिब, हम जरूर ये कह सकते हैं कि मुनासिब तादाद में उनके वहाँ पे जो कारकुनान थे वहाँ पर मौजूद थे। मगर आप ये बताएं कि जो इनके 7 लोग कराची से रवाना हुए हैं वो कितनी बड़ी तादाद में है? जी देखें, जो कराची से इनके साथ जो गाड़ियां जो थी, जो कि अभी भी दावा जो पीपल्स पार्टी की जानिब से किया जा रहा है कि 25,000 गाड़ियां जो हैं वो इस वक्त उनके साथ इस मार्च में, इस रैली के अंदर जो है वो शामिल हैं। लेकिन हकीकत जो है थोड़ी सी बरक्स है इसके, इतनी बड़ी तादाद में गाड़ियां जो हैं वो नहीं है। ये हम कह सकते हैं कि सैकड़ों में, या फिर इसको कह सकते हैं कि 1,000 से ज्यादा जो है वो गाड़ियां जो थी वो उसके अंदर शामिल थी। मोटरसाइकिलों के काफिले भी जो थे वो इनके साथ। बहुत शुक्रिया। मार्च गाड़ियों का तो नहीं है ना, मार्च तो लोगों का है। मोहन साहब का बहुत शुक्रिया, आपके जरिए हमें इल्म हुआ कि इन दोनों काफिलों की सूरत हाल है क्या जो आपने ऑन ग्राउंड देखा है। देखें, आपको पता लॉन्ग मार्च क्या था जब मौजूद तुंग ने किया, तो ये तो गाड़ियां थी वहां, ट्रक थे, तो बंदे थे ऑन फीट। अब अगर हजारों लाखों अफराद फिर वो इकट्ठे होते गए, इकट्ठे होते गए, वो तो शुरू वो शुरू लाखों से नहीं हुआ था। और फिर ऐसा जुलूस होता, ऐसा मार्च होता, उसमें तो बहुत खूनी मार्च था। इस्लामाबाद में जब पहुंचते तो एक सिरा इस्लामाबाद में होता, दूसरा सिरा गुजरात में होता। फिर तो मार्च ये था। तो फिर चौधरी साहबान भी जो थे वो भी शायद उनको पानी शायद भी पानी पिलाते, चाय पिलाते, सबीले लगाते। इस सूरत हाल को देख कर लगा, अदरवाइज ना लगा। ये जो मार्च है ना, ये तो मार्च ही है। हाँ, दोनों की। और दोनों की। देखिए, वो पीटीआई का तो खैर क्लेम ही नहीं है। पीटीआई जो है वो जो मसल दिखा रही है, शोर मचा रही है, अपने आप को कुछ हवा भरने की कोशिश कर रही है। चलिए, अच्छी बात है, इनकी भी अच्छी बात है। लेकिन बात यह है, आप अपने वसाइल ज़ाया कर रहे हैं, कारकुनों को थका रहे हैं। ये जमात इस्लामी के जब अमीर बने ना काजी हुसैन अहमद, वो एक कारवाने दावत व अजीमत लेके रवाना हुए थे जी, पूरे मुल्क का चक्कर लगाया। वैसे उनके यहाँ तो हर अमीर जो है उसके यहाँ यही कोई शरीयत, अच्छा, यही तरीका वो पता नहीं मार्च ही करते क्या हुआ कि जी क्या इनकलाब आ जाएगा। वो मार्च हुआ, कारवां चला, वापस हो गया, चल खत्म हो गया। एक ब्रेक ले रहा हूँ, ब्रेक के बाद देखते हैं कि जो बाइडन क्या कह रहे हैं अपने खिताब में आलमी मंजरनामे के हवाले से, पुतिन कहाँ खड़े हैं, यूरोपीय यूनियन क्या पैगाम दे रही है, सफ़ीर जो पाकिस्तान में मौजूद हैं वो पाकिस्तान से क्या मुतालबा कर रहे हैं, और फिर यूक्रेन से पहली बार यूक्रेन के एक सहाफ़ी की ज़ुबानी आपको सुनाएंगे दुनिया न्यूज़ की स्क्रीन पर कि वो क्या देख रहे हैं। यूक्रेन के सबसे बड़े शहर में वो मौजूद हैं। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान की टीवी में पहली बार दुनिया टीवी की स्क्रीन पर अभी आप देख पाएंगे यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव से यूक्रेनी सहाफ़ी को जो दारुल हुकूमत समेत यूक्रेन में जो जंग है उसकी सूरत हाल हमें बयान करेंगे। रूस का ये हमला है जिसमें मुसलसल 7वें दिन उनकी पेशकदमी जारी है। जो यूक्रेन का शहर है खैरसून, उस पर भी कब्ज़े का दावा कर रही हैं रूसी फ़ौजें। इसके अलावा खारखीव में इंसानी बहरान पैदा होने का ख़दशा, और कीव जो उनका दारुल हुकूमत है उसका भी मुहासरा कर रखा है रूसी फ़ौज ने। कल पहले स्टेट ऑफ यूनियन खिताब में प्रेसिडेंट जो बाइडन अमेरिका के, उन्होंने रूस की ऊपर उनकी तमाम परवाज़ों पर अमेरिका में दाखिले पर पाबंदी आयद की है। यही नहीं बल्कि यूरोपीय यूनियन भी अपने मैयज़ ले रहा है। लेकिन साथ साथ सर अब सूरत हाल ये है कि जो पाकिस्तान में गैर मुल्की सफ़ीर हैं जो यूरोपीय यूनियन के, उन्होंने पाकिस्तान से रूसी हमले की मज़म्मत का मुतालबा किया है, और जो यूक्रेन के सफ़ीर हैं पाकिस्तान में, उन्होंने भी पाकिस्तान से ये कहा है कि वो जंग की मज़म्मत करे। तो ये जो सूरत हाल है जिसकी वजह से पूरी दुनिया परेशान है जो है जी, उसमें तो बड़ी अजीब खबरें चल रही ना कि रूसी फ़ौजी जो हैं वो भाग रहे हैं, लड़ना नहीं चाहते, वो अपने व्हीकल खुद ही पंक्चर कर रहे हैं, और उसके बाद ये कि वो रूसी मीडिया पर भी पाबंदी लगी है, गोली चलाने से इनकारी हैं यूक्रेनियंस पर। इस तरह की बहुत सी स्टोरीज भी चल रही हैं। तो जान लेते हैं। लेकिन हमारे साथ सर इस वक्त यूक्रेन के दारुल हुकूमत से वहाँ पे मुकामी सहाफ़ी, सीनियर सहाफ़ी कॉन्स्टेंटाइन बेट्सविस्की मौजूद है, उनसे हम बात करेंगे। तर्जुमा आप कर दीजिएगा आसान लफ्ज़ों में। चलिए अब वो मिस्टर कॉन्स्टेंटाइन, मैनी थैंक्स फॉर यू for joining us in our show. Please let us know what is the state of Kyiv, the capital of the Ukraine right now, and under the state of martial law, how is the life out there for a normal Ukrainian person there? Hello, thanks for having me. I'm in Kyiv. So Russian troops stand at the distance from 15 to 40 kilometers from city border. Russian army shells our city with air bombs and artillery.
Yesterday there was an attempt to put down our TV tower, but it's still on operations. We have martial law imposed and curfew. So that is why people are allowed on streets only from 7 a.m. till 8 p.m. There are shortages, obviously, of food and some supplies. There are lines and queues. People stand next to the shops and pharmacies. But our capital is not encircled yet, and our nation fights like tiger. For the 6 days, we've been repelling and tackling army of a nuclear force. And most of Ukrainians will keep on fighting. At the moment, the fight is going on in the city. We have air raid sirens approximately every 1.5 hours. So yes, we can hear explosions, not in the city center yet, but at that distance which I mentioned above, 15 or 40 kilometers from our outskirts, from our closest neighborhoods, there are explosions there. So there is a fear that due to martial law and due to this invasion by the Russians, and since they are very near to the capital, so there might be shortage of the utility services and foods and medicines. What is the state of the availability of these all utilities right now in the capital? Well, by now we have some basic food in shops. Obviously, the choice is poor, but by now everyone can afford basic food like bread, grains. There are no vegetables and fruits, obviously, but at least we have grains, some vegetables, some canned meat, things like this. So since you are on air from a Pakistani TV channel, would you like to communicate a message for the international community from this platform? You're allowed to please speak your heart out. Thank you much for this opportunity. I would just like to say that Russian president put his nuclear forces on high alert. It is probability that Vladimir Putin will hit our country with a nuclear bomb, and it will be a beginning of the event which no one can predict right now. It is all extremely serious. It is absolute crime Russia does. Vladimir Putin is Hitler of the 21st century, and every nation in the world should now consider their options. What would they do in a case if the Third World War will break like now? It is serious already. We witness it in Ukraine, and we've been fighting here against Mr. Constantine, many thanks for your time. Stay safe and take good care of yourself and your family. Thanks for joining us today in Dunia TV's this program. I hope जो लोग सुन रहे हैं उनको आपका पैगाम पहुंचा। वो कह रहे हैं कि अभी इदारा हुकूमत को उनका मुहासरा बाकायदा नहीं हुआ, शेलिंग की आवाज़ आ रही है, मार्शल लॉ की और कर्फ्यू की सिचुएशन है, लिहाजा खाने पीने की अशिया अद्वियात की किल्लत पैदा हो सकती है यूक्रेन के इदारा हुकूमत और दीगर शहरों में भी। इस अज़म का इरादा कर रहे थे कि यूक्रेनियन जो अवाम है वो लड़ेंगे एक शेर की तरह। लेट्स सी क्या होता है सर। न्यूक्लियर जंग का ख़तरा है जी, वो ये धमकी मिल रही है, लेकिन मुश्किल है कि ऐसा हो जी। बहरहाल हमारी जी सर दुआ है। आखिरी 2-3 मिनट सर रह गए जी। देखें अब हम तो दुआ ही कर सकते हैं यहाँ बैठकर सही कि किसी पुरअमन तरीके से ये मसला हल हो जाए। सही। और देखिए हमारे बहुत ही अजीज़ दोस्त रोज़नामा नई बात के एडिटर, ग्रुप एडिटर अताउर रहमान, तो बरसों मेरे साथ उनकी रफाकत रही। सही, वो चल बसे थे। वो चल बसे। हमने हफ्ता ज़िंदगी में भी काम किया, रोज़नामा पाकिस्तान में कॉलम लिखते रहे। जंग में, नवाए वक्त में एक बड़े धड़ल्ले के आदमी थे, बहुत ही दानिशवर, बड़े लिखे, कसीरुल मुतालिया और इस्तकामत और जमहूरियत के साथ कमिटमेंट, दस्तूर की बालादस्ती, उसका परचम बुलंद किए खड़े रहे। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। शहर जो है वीरान हो गया मेरे लिहाज में तो उनके बगैर। और फिर हमारे मुफ्ती महमूद अशरफ उस्मानी जो मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनके पोते हैं, मेरे अजीज़ दोस्त ज़की कैफ़ी मरहूम, उनके बड़े बेटे, और वो भी चल बसे।
दारुल उलूम के उस्ताद थे अल्लाह ताला और इनके दर्जात एक बुलंद फरमाए। हज़ारों तलबा और नौजवान उनसे मुस्तफीद हुए। दिल का जो था, दिल उनका एक बड़ा हिस्सा डैमेज हो चुका था अरसे से, लेकिन फिर भी दर्स व तदरीस की, तसनीफ़ व तालीफ की सरगर्मियाँ जारी रहीं। बिलाखिर बुलावा आ गया, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। और फिर हमारे पीर हारून रशीद जी मोड़ा शरीफ वाले वो भी चल बसे 87 साल की उम्र में। भाई ऑक्सफोर्ड के पढ़े हुए थे और CSP अफसर रहे। जी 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 और कमाल की शख्सियत थी। और उनके बेटे अब उनके जानशीन हैं, उनकी जिंदगी में सजादा नशीन अल्लाह ताला इनके दर्जात अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, एक ब्रेक यहाँ मग़फ़िरत करे। आमीन सर आमीन। एक ब्रेक आगे नाज़रीन यहाँ प्रोग्राम में। नाज़रीन इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त यहाँ ख़त्म होता है। आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।